بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه يوم القيامة. یہ 127ویں حدیث مبارک ہے جو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے منقول ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے ہیں، خود بھی، بیٹے بھی، والد بھی، دونوں بڑے جلیل القدر صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین میں متبع سنت اور متبع شریعت کے نام سے جانے جاتے تھے، یعنی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے، یہاں تک کہ ہر چھوٹی بڑی چیز میں بھی سنت کی پیروی کا اہتمام کرنے کی کوشش کرتے کہ اگر کہیں سفر میں جا رہے ہوں تو ایسی جگہ قیام کرنے اور سفر میں سواری سے اترنے کا اہتمام کرتے جہاں ان کے علم میں ہوتا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی یہاں اترے تھے. تو سفر میں جس جگہ مقام، جس مقام پر حضور نے پڑاؤ ڈالا، قیام کیا، خود بھی اہتمام کرتے کہ وہاں قیام کریں، وہاں اتریں، نماز پڑھیں. جتنی چیزوں کے اندر بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اتباع اور پیروی کا اہتمام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان احدکم اذا مات عرض علیہ مقعده بالغداۃ والعشی، جب تم میں سے کسی آدمی کا انتقال ہو جاتا ہے تو صبح شام اس کا ٹھکانہ اس پر پیش کیا جاتا ہے، قبر پہ ہی. صبح شام جو اس کا ٹھکانہ ہے، اگر جنتیوں میں سے ہے تو جنت کا ٹھکانہ اس کے سامنے پیش کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ جہنمیوں میں سے ہے تو جہنم کا ٹھکانہ اس پر صبح شام پیش کیا جاتا ہے. ان کان من اہل الجنہ فمن اہل الجنہ، اگر وہ جنتی ہیں تو جنت کا ٹھکانہ اس پر پیش کیا جاتا ہے. وہ ان کا نہ من اہل النار، اور اگر اللہ بچائے وہ جہنمی ہے تو جہنم کا ٹھکانہ اس پر صبح شام پیش کیا جاتا ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے کہ یہی تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ جل شانہ قیامت تجھ پر قائم کر لے. یعنی جب تک قیامت کا قیام نہیں ہوگا اس وقت تک وہ ٹھکانہ اس کو دکھلایا جاتا رہے گا، اور پھر جب قیامت کا قیام ہوگا تو جو اللہ نے اس کے لیے ٹھکانہ طے کر رکھا ہے اس میں اس کو ہمیشہ کے لیے داخل کر دیا جائے گا. حدیث مبارک بیان کرنے کا ایک مقصد تو صرف یہ بتلانا ہے کہ قبر کو کوئی صرف زمین کا کوئی گھڑا نہ سمجھا جائے. قبر کوئی خالی کھولی زمین کا گھڑا نہیں ہے، اگرچہ جب ہم قبر کھودتے ہیں تو ایک خالی گھڑا ہمیں نظر آتا ہے. مردے کو دفنانے کے بعد بھی وہ شکل و صورت میں تو ویسے ہی خالی گھڑا ہمیں دکھ رہا ہوتا ہے، کچھ ہوتا نہیں، لیکن اللہ جل شانہ مردے کے لیے اس کو یا تو جنت کا ایک باغ بنا دیتے ہیں یا جہنم کا ایک گھڑا بنا دیتے ہیں. دیکھنے والی آنکھیں اگرچہ اس کو دیکھ نہیں سکتی، کیونکہ اللہ جل شانہ نے اس جہاں کو دیکھنے کی دنیا کے اندر صلاحیت نہیں رکھی. لیکن دنیا کے اندر بھی ہماری ان آنکھوں کے اندر ہر چیز کو دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہے، کچھ چیزیں ہم دیکھ پاتے ہیں، کچھ چیزیں نہیں دیکھ پاتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حضرت جبریل وحی لے کر آتے تھے، حضور دیکھ بھی رہے ہوتے لیکن حضرات صحابہ کو پتہ نہیں چلتا
کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس دنیا کی مخلوق نہیں تھی، اس دنیا کی نہیں تھی، اس لیے آنکھیں ہونے کے باوجود، بیدار ہونے کے باوجود بھی وہ دیکھ نہیں پاتے کہ بھائی حضرت جبریل آ چکے ہیں۔ ایسے ہی انگنت مخلوق ہیں، جنات ہیں، شیاطین ہیں، ہم باوجود آنکھیں رکھنے کے ان کو نہیں دیکھ پاتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ان کو دیکھنے کی طاقت ہی نہیں رکھی ہماری ان آنکھوں میں۔ کچھ چیزوں کے دیکھنے کی طاقت رکھی ہے تو ہم دیکھ پاتے ہیں، کچھ کی نہیں رکھی تو ہم نہیں دیکھ پاتے۔ یہی مرحلہ اس عالم برزخ کا اور قبر کے مرحلے کا ہے کہ اس کو دیکھنے کی طاقت اللہ نے ہماری ناکوں میں نہیں رکھی، اس لیے اس کو جو نعمتیں مردے کو مل رہی ہیں جنتی ہونے کی صورت میں، اس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا، یا وہ جہنمی ہے اللہ معاف کرے جو سزائیں اس کو دی جا رہی ہیں، اس کا بھی ہمیں پتہ نہیں چلتا، نہیں اس کی چیخ و پکار کا ہمیں احساس ہو پاتا۔ تو قبر کو کوئی زمین کا گھڑا نہ سمجھا جائے، یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑا، صبح شام اس کا ٹھکانہ اس پر پیش کیا جاتا ہے۔ یہاں پر صبح شام سے مراد صرف صبح اور شام کے اوقات ہی نہیں ہیں، بلکہ مستقل دائمی طور پر جنت کا ٹھکانہ اس کے سامنے کر دیا جاتا ہے یا جہنم کا ٹھکانہ اس کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے۔ تو صبح شام تو ایک چیز کے تسلسل کو بیان کرنے کے لیے یہ الفاظ بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک آدمی اگر مسلسل ایک چیز کو دیکھ رہا ہے، مسلسل کسی آدمی کو دیکھ رہا ہے، تو اس کو یوں کہہ دیا جاتا ہے کہ ہم صبح شام ہماری نگاہیں تم پر ہیں۔ مسلسل دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے اس جملے کا۔ تو اس میں حدیث مبارک کے اندر کہ صبح شام اس کا ٹھکانہ اس پر پیش کر دیا جاتا، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ مستقل طور پر یا تو اس کو جنت کے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے اگر وہ جنتی ہوتا، یا جہنم کا ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے اگر اللہ بچائے وہ جہنمی ہوتا۔ اب یہ جنت یا جہنم میں اس کا ٹھکانہ اس کے سامنے لا کر رکھ دیا جاتا، اس کی کیفیت اور نوعیت کیا ہوگی؟ اللہ جنت اور جہنم کے درمیان جو فاصلہ اور گیپ ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ اللہ جل شانہ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں کہ دور کی چیز کو قریب کر کے رکھ دیں، قریب کی چیز کو دور کر کے رکھ دیں، فاصلوں کو سمیٹ لیں، راستوں کو سکیڑ دیں، یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ کل قیامت والے دن اللہ فرماتا ہے یوم نطوی السما کطی السجل للکتب، ہم اس زمین کو اس طرح لپیٹ دیں گے جس طرح آدمی اپنی کتاب کو لپیٹ دیتا ہے۔ لیکن سینکڑوں صفحات کی کتاب ہے لیکن ایک چھوٹے سے ڈبے کے اندر، گتے کے اندر وہ بن ہے، اگر اس صفحات کو پھیلا دیا جائے، بکھیر دیا جائے تو پتہ نہیں کتنی دور تک اس کی صفحات پھیل جائیں، لیکن ان کو لپیٹنے کی وجہ سے، ایک ساتھ ملا دینے کی وجہ سے وہ چھوٹا سا ایک جو ہے کتاب بن، چھوٹی سی کتاب بن گئی۔ ایسے ہی اللہ زمین کو لپیٹ دیں گے، فاصلوں کو سمیٹ دیں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ گئے، 3 مہینے کی مسافت کی دوری پر تھا، جانوروں پر جب سفر کرتے تو 3 مہینے لگتے، لیکن راتوں رات اللہ کے نبی وہاں چلے گئے، پھر آسمانوں کی سیر کر لی، صبح ہونے سے پہلے واپسی بھی ہو گئی۔ تو اللہ نے زمین کو سمیٹ دیا، فاصلوں کو سکیڑ دیے۔ تو یہاں جب بندے کو، مردے کو قبر میں دفنایا جاتا ہے تب بھی اللہ جنت جہنم کے درمیان فاصلے کو سمیٹ دیتے ہیں، سکیڑ دیتے ہیں، وہ ایک طرح سے جنت میں اس کا ٹھکانہ جنتی ہونے کی صورت میں اس کے سامنے کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کی نعمتوں کو دیکھ کر وہ فرحت اور سرور محسوس کرتا ہے کہ ان قریب یہ ٹھکانہ، یہ محل، یہ نعمتیں مجھے ملنے والی ہیں، بس ذرا سی انتظار کی دیر ہے۔ اور جب جہنمیوں کو ٹھکانہ دکھلایا جاتا ہے تو اس کی سزائیں، اس کی تکالیف، اس کے مصائب، اس میں دی جانے والے عذابات کو دیکھتا ہے تو مسلسل اذیت میں، مسلسل تکلیف میں اور مسلسل صدمے میں ہوتا ہے، اور پھر مسلسل اس پر یہ غم رہتا ہے کہ ایک نہ ایک دن مجھے اس جہنم کے گڑھے میں، اس جہنم کے ٹھکانے میں جانا پڑے گا۔ اور پھر وہ اپنی بدعملی پر
حسرت اور ندامت کا اظہار کرتا ہے کہ کاش میں نے دنیا میں محنت کی ہوتی، اپنا ٹھکانہ جنت میں بنا لیا ہوتا۔ سستی اور کاہلی کیوں کر دی؟ اپنے آپ کو جنت کے حقدار بنانے کے بجائے میں نے خود کو جہنم کا حقدار بنا لی۔ تو جنت جہنم کا ٹھکانہ پیش کرنے کا مقصد یا تو اس کو راحت پہنچانا ہے اگر جنت ہی ہے، اس کو تکلیف دینا ہے اگر وہ جہنم ہی۔ اللہ جل شانہ ہمارے لیے بھی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، آمين برحمتك يا ارحم الراحمين.